युस बेबरकती वनसन बेबरकती वुचान प्रत कुछ चीज में अक्सर लोग कहते हैं ऐसा कि होत मज बरकत यथ मज बरकत यथ मज बरकत बेबरकती हुंद अख बुनियादी सबब नाशुक्री नाशुक्री बेबरकती हुंद अख वजह कि अल्लाह ताला नियामत अता कर पन करम करुन पन फजल करुन लेकिन ऐसे शुक्र गुजार लेकिन हमने नाशुक्री कहाँ पर कही। ये सवाल भी आ सकता है ना, आप कहेंगे कि नहीं किम से उन समय दुत खुदा इनकी, उसको नाशुक्री नहीं कहते। नाशुक्री गो ये खुदा ताला का फजल कर का नियामत अता कर तमु गए सही इस्तेमाल करना। तीसरी चीज में आता है सही उसका इस्तेमाल करना है। दौलत दिचुन दौलत कर सही इस्तेमाल, खुद खाओ दूसरों को भी खिलाओ। खुदा ताला सुज माल अत पे गए अगर सो बखील बनित अत पे रूद तो ये कौन सी शुक्र गुजारी है। खुदा सूझ अल्हम्दुलिल्लाह सठा ये मुसाफिर मांगने का दरवाज पे दस आज था माफ, ये तो शुक्र गुजारी नहीं हुई। शुक्र गुजारी गई ये चश्न खुदा ताला सोचमुत यम साथ का हाजत मंद निशी उसकी हाजत पूरी करो जिस हद तक मुमकिन हो सके। तवे खुदा ताला का नियामत अता करे तीन चीज में लाजमी रखो, एक उसकी कदर, दूसरा अल्लाह ताला का शुक्र, ज़बान से गस खुदा ताला सुन शुक्र अदा करो, अमल से गस खुदा ताला सुन शुक्र अदा, त्रीम युस नियामत अल्लाह ताला अता कर तमु के सही इस्तेमाल करो। अल्हम्दुलिल्लाह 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 नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हुदा हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलालह व कुल्लु दलालतिन फिन्नार अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलम यअनि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाहि वमा नज़्ज़ल मिनल हक़ वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम निअमतानि मबग़ूना फ़ीहिमा कसीरुम मिनन नासि अस्सिहत वल फ़राग़ औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना ज़िदना इल्मन व हिल्मन फ़हमन व अदबन वल्हिक़ना बिस्सालिहीन वदफ़अ अन्ना शर्रज़ ज़ालिमीन वदफ़अ अन्ना शर्रल काफ़िरीन वदफ़अ अन्ना शर्रल मुशरिकीन वदफ़अ अन्ना शर्रश शयातीन वदफ़अ अन्ना शर्रल जाहिलीन वदफ़अ अन्ना शर्रल माकिरीन वदफ़अ अन्ना शर्रस साहिरीन वदफ़अ अन्ना शर्रल गासिबीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन। मौजूद सामीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मे कर तोह ब्रोट कन सूरह हदीद अख लकट आयत पाक तिलावत। लकट मतलब मुख्तसर अल्फाज अमिक कम। बे कोर मे हदीस पाक तिलावत यथ अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत कर। यमन दुश्मनी आयतुक तर्जम तो हदीसुक माना वन ब्रोट कर बह कह कत गोड़ अर्ज ताकि यह समझनस मज गस आसान। अल्लाह ताला यम सातन इंसान दुनियास मज सोज अमिस कर अल्लाह ताला सत बेशुमार नियमत अता। युस इंसान यथ मज दुनियास मज जिंद पौध गसन पे मरनस तान सह जरूरियात जिंदगी
یُس نہٕ خۄداے تعالیٰ ہن أمِس عطا یعنی زِندٕ روزنہٕ خٲطرٕ یُس چیٖز أمِس ضروٗرت چھِ سُہ کوٚر خۄداے تعالیٰ ہن أمِس عطا کٲنٛسہِ کم کٲنٛسہِ زیادٕ سُہ چھِ بدل کتھ اکھ لیکن ہر ایک چیز اس کے لیے میسر رکھی ہے اور ییٚلہِ تہِ خۄداے تعالیٰ کُنہِ نعمتہٕ سۭتۍ نوازان آسہِ تَمہِ نعمتُک چھُ قدر کَرٕنۍ لٲزِم بنان اِنسانس یُس تہِ نعمت خۄداے تعالیٰ ہن عطا کٔرمٕژ آسہِ تٔمِس چھِ لٲزِمن قدر کَرٕنۍ خۄداے تعالیٰ سٕنٛدِس دِتمٕتِس عطا کٔرمٕتِس نعمتس گژھِ نہٕ ناقدری کَرٕنۍ کیٛازِ سُہ چھُ تَمِچ اہمیت سُہ زانان اگر کٲنٛسہِ یہِ نعمت چھیٖننہٕ یی کُنہِ ساتہٕ مثال کسی کے پاس مال ہے أمِس پَزِ نہٕ اَتھ بے قدری کَرٕنۍ اَمِچ اہمیت گژھِ تَس پرٛژھٕنۍ ییٚمِس یہِ مال چھیٖننہٕ آو خۄداے تعالیٰ ہن چھِ اَسہِ أچھِ دِژمٕژ اَمہِ سۭتۍ چھِ أسۍ وٕچھان دُنیہُک نظارٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزُک نظارٕ چھِ أسۍ کران اَمِچ گژھِ قدر آسٕنۍ اہمیت گژھِ تَس پرٛژھٕنۍ یَس یہِ گاش چھیٖننہٕ آو اچانک گوٚو کٲنٛسہِ أچھن ہٕنٛز پرٛابلِم أمِس چھَنہٕ اَتھِ یِوان أمِس گژھِ پرٛژھُن دَپُس کیٛاہ چھُکھ وَنان دَپہِ خۄداے تعالیٰ ہَن ٲس عظیٖم نعمت اکھ دِژمٕژ اَمی سۭتۍ اوس دُنیہُک سورُے نظارٕ کران لُطف اوس دُنیہُک وٕچھان لیکن ینہٕ یہِ گاش مےٚ گوٚو مےٚ چھُنہٕ زندگی ہُنٛد کانٛہہ خاص مزہ باسان بلکہِ زندگی ہُنٛد چھُنہٕ کانٛہہ مقصدٕے باسان یُس تہِ خۄداے تعالیٰ ہن نعمت عطا کٔر تَمِچ قدر کِتھ پٲٹھۍ چھِ یِوان کرنہٕ قدر کرنٕکۍ چھِ ترٛےٚ صوٗرت آسان ترٛےٚ چیٖز چھِ یعنی أسۍ دَپو ییٚمِس منٛز یِم ترٛےٚ چیٖز آسان أمۍ ہسا کٔر نعمتٕچ قدر أمۍ ہسا کٔر نعمتٕچ ییٚمِس منٛز نہٕ یِم ترٛےٚ چیٖز آسان کینٛہہ أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ کہِ أمۍ کٔر نہٕ أمۍ نعمتٕچ قدر أمۍ کٔر نہٕ خۄداے تعالیٰ سٕنٛدِ أمۍ نعمتٕچ قدر کینٛہہ یُس خۄداے تعالیٰ ہن أمِس عطا کٔرمٕژ ٲس یُس نعمت خۄداے تعالیٰ ہن دِژ اَمِچ قدر کَرٕنۍ اَمِچ اہمیت زانٕنۍ اَتھ پٮ۪ٹھ خۄداے تعالیٰ سُنٛد شُکُر ادا کَرُن یہِ لازِم چیٖز ہے ییٚلہِ تہِ خۄداے تعالیٰ کانٛہہ چیٖز عطا آسہِ کران تَتھ پٮ۪ٹھ گژھِ لٲزِمن خۄداے تعالیٰ سُنٛد شُکُر ادا کَرُن یُس بے برکتی وٕنکیٚنَسن چھِ بے برکتی چھِنہ أسۍ وٕچھان پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزس منٛز اکثر لوگ کہتے ہیں ایسا کہ ہُتھ منٛز چھنہٕ برکت یتھ منٛز چھنہٕ برکت یتھ منٛز چھنہٕ برکت بے برکتی ہُنٛد اکھ بُنیٲدی سبب چھُ ناشُکری ناشُکری چھِ بے برکتی ہُنٛد اکھ وجہ اکھ کہ ییٚلہِ اللہ تعالیٰ نعمت عطا کرِ پنُن کرم کوٚرُن پنُن فضل کوٚرُن لیکن أسۍ چھِنہٕ شُکر گزار لیکن ہم نے ناشکری کہاں پر کہی یہ سوال بھی آ سکتا ہے نا آپ کہیں گے کہ نہیں کیم سے وہ نسل میں دتن خدائن کی اس کو ناشکری نہیں کہتے ہیں ناشکری گو یلی خدای تعالیٰ کہاں فضل کر کہاں نعمت عطا کر تیمو کے صحیح استعمال کرنا یہ تیسری چیز میں آتا ہے صحیح اس کا استعمال کرنا ہے دولت دیتن دولت کر صحیح استعمال خود کھاؤ دوسروں کو بھی کھلاؤ خدای تعالیٰ سوز مال آت پیٹ گئسن اگر سو بکیل بنیت آت پیٹ رود تو یہ کون سی شکر گزاری ہے خدا انسان سوز مجھے الحمدللہ سٹھا یہ لیمز مسافر ایمان مانگنے ایمان کا درواز پیٹ دمس آز تھا معاف یہ تو شکر گزاری نہیں ہوئی شکر گزاری گئی یہ چشنے خدای تعالیٰ سوزمت یم ساتھ کا حاجت من چنشی اس کی حاجت پوری کرو جس حد تک ممکن ہو سکے توجہ یہ خدای تعالیٰ کا نعمت عطا کرے تین چیز میں لازمی رکھو ایک اس کی قدر دوسرا اللہ تعالیٰ کا شکر زبانی سے تک خدای تعالیٰ سن شکر ادا کرن عمل سے تک خدای تعالیٰ سن شکر ادا تریم یس نعمت اللہ تعالیٰ عطا کر تمو کے صحیح استعمال کرو ورنہ اگر اس صحیح استعمال کرو نہیں میں آپ کو یقین سے یہ بات کہتا ہوں کہ اگر کہاں دینی علم تے پر دینی علم تے پر پھر اس کا صحیح استعمال نہیں کرے گا وہ فساد برپا کرے گا یہ کرے میں اوتر عرض یم ساتن میں قرآن کس اہمیت اس پر غالباً موضوع میں کرے تا کت عرض کہ میرے پاس
ہے ایک کتاب میرے پاس موجود ایسی بھی ہے یت مز عالم سے لکھان اگر دشمن آج تباہ کرن اس کے لیے ہم کون سی آیت کا ورد کریں گے. اب میری بات سمجھیے گا, اس کے لیے ہم کس قرآن پاک کی کس آیت کا ورد کریں گے تاکہ ہم دشمن کو نقصان پہنچائیں. قرآن پاک نقصان پہنچانے کے لیے نہیں ہے, لیکن اگر اس علم سے صحیح استعمال کرو نا تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اس سے نفع سے زیادہ نقصان ہی پہنچائیں گے, نفع سے زیادہ نقصان ہی پہنچائیں گے. اخ صاحبن مین ایک اس پتہ ونمت کہ مولوی صاحبن دوپ قرآن پاک سے نقصان واتناون, قرآن کا نقصان واتناون خاطر یہ تو عظیم کتاب ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اسے سمجھنے میں غلطی ہو گئی تھی شاید. قرآن پاک عظیم کتاب ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجی ہے. لیکن کہیں پر یہ بھی لکھا ہے نا یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, یہ ہدایت اس کے لیے ہے یس ہدایت طلب ہے تات برو کنی, یس ہدایت طلب ہے آو نا کی اسے ہدایت کی غرض نہیں ہے, کوئی اور غرض سے وہ کتاب کو کھولے, کوئی اور غرض سے وہ اسے پڑھے, تنقید کی غرض سے اسے پڑھے, تنقید کی غرض سے اسے پڑھے, لوگوں کے ساتھ بحث و مباحثہ کرنے کے لیے اسے پڑھے, علماء کے مد مقابل کھڑا ہونے کے لیے اسے پڑھے, تو گمراہی ہی ہو سکتی ہے نا. یہ اس کی ہدایت کے لیے کافی پھر نہیں ہے. تو اس بار عرض کریں کہ جب کسی بھی چیز کا ہم صحیح استعمال نہیں کریں گے تو وہ فساد برپا کرتا ہے. تو اس خدا تعالیٰ نے یس نعمت ہے, نعمت مال کی صورت میں ہو, صحت کی صورت میں ہو, آنکھیں ہوں, علم ہو, ہنر ہو, کسب ہو, یہ ساری چیز ان سارے چیزوں کے صحیح استعمال انسان اکثر روزان دھوکس مز. یہ دنیا رہنے والی چیز ہے, اس دھوکے میں انسان اکثر رہتا ہے, لیکن رہنے والی یہ چیز نہیں ہے. نہ کسی کی جوانی رہنے والی ہے, نہ کسی کا مال رہنے والا ہے, نہ کسی کی صحت رہنے والی ہے, نہ کسی کی زندگی رہنے والی ہے, بلکہ ایک فیصلہ ہے اللہ تعالیٰ کا, کل نفس ذائقۃ الموت, اسے مرنا ہے, ایک نہ ایک دن اسے مرنا ہے, لیکن مرنا کب ہے اسے وہ پتہ. گزرے رات سون یہ عزیز جوانیت نصف زیادہ ون بہ بزار زیادہ یہ لیکن نصف گام آسن لگ بھگ ڈرائیوری ہیچنومت, خود بھی بڑی بڑی گاڑیاں چلاتا تھا, لیکن اب کیا اسے پتا تھا کہ میرے ساتھ ہونے والا کیا ہے؟ نہیں پتا تھا, اور کسی کو پتا نہیں ہے. میری زندگی کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے یہ کسی کو پتا نہیں ہے. تو اس چیز میں آیت برونٹ کن بیان کر خدا تعالیٰ فرماما علم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق. وہی آو نا سو وقت کہ ایکس مسلمانس ترہے فکری میں خدا تعالیٰ سن حکم اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ. اب کب سمجھے گا, یہ کب آئے گا وہ وقت یم ساتن امس یہ کت فکری ترے کہ میرا دل بھی اللہ تعالیٰ کے ذکر سے پگھل جائے, میرا دل اللہ تعالیٰ کے ذکر سے نرم ہو جائے. لیکن افسوس کا مقام یہ کہ جتنا ہم پڑھتے ہیں, جتنا ہم سنتے ہیں, جتنا ہم سمجھتے ہیں, تم خود زیادہ چیز دگن کرت پت اکڑان خدا اس مد مقابل. میں نے ٹاٹو دو چیزیں انسان کو غفلت میں رکھتی ہیں جو حدیث پاک میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے, جس عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرا. یہ ایک مختصر حدیث ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ رسول برک صلی اللہ علیہ وسلم کن ساتھ مختصر کت باسان الفاظ نہیں باسان یہ مختصر کت, لیکن میں اپنی بات بتاؤں گا, آپ میری بات کے ساتھ اختلاف بھی کر سکتے ہیں تو کریے. میں باسا کن ساتھ بجھ کہ اگر اتنا ہی ہوتا تو کافی تھا زندگی کی حقیقت سمجھنے کے لیے. اگر اتنا ہی رسول برک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہوتا تو کافی تھا. کہ میں نے ٹائٹو نعمتان مبغون فیہا کثیر من الناس الصحت والفراغ, دو چیزیں آپ کو دھوکے میں رکھتی ہیں. زٕ چیز تھا انسان اس دھوکس میں, اخ صحت بے فرصت وقت, یہ دو چیزیں انسان کو دھوکے میں رکھتی ہیں. حالانکہ
यमन दोनवनी हुन चीजन हुन का एतबार, सेहत का कोई एतबार नहीं। तवै अगर तुम वुचो किसी कदर कुरान और हदीस में भी पन्ने सेहत हिफाजत करने को आमत एहतिमाम कर। अल्लाह ताला रसूल बरक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मसलन रसूल बरक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावन दबन अगर मैं मुश्किल बासे न पन्नेस उम्मतस की बवन हक 5 वक्तन ऐजो करान मस्जिद नमाज आसने ब्रो दंदन मिसवाक। हुक्म तो नहीं दिया, लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाहिश जाहिर की तो हमें मालूम होना चाहिए कि मिसवाक की कितनी अहमियत है। मिसवाक दांत साफ करना, फिर ब्रश हो या मिसवाक होना चाहिए था मिसवाक, लेकिन अगर ब्रश भी होगा तो चलता है, मकसद तो मुंह को साफ करना है। रसूल बारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मैं गुब गछे न की बवन है यमन 5 वक्त ने जो दंदन मिसवाक करा। और जदीद साइंस बताती है, मेरे सामने साइंस के स्टूडेंट बैठे हुए हैं, दबान सोन ये मैन गेट शी बेमार किसी में ऐसे जरासीम पलते हैं युम इंसान सिंदिस म्याद खतर ते नुकसान दे, जिगर खतर ते नुकसान दे, इसके हार्ट के लिए नुकसान दे है। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले हमें बताया कि अपने दांत साफ रखो, अपने मुंह को साफ रखो। बल्कि आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक साथ एक सहाबी पूछा, ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर शिवन तो सबसे पहले क्या करते थे? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर आते थे तो सबसे पहले क्या करते थे? तो आयशा सिद्दीका बयान करते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर तशरीफ लाते तो सबसे पहले मिसवाक करते थे, फिर गुस्ल फरमाते थे। इस क्या करा ऐसे मो और घर चाहे आन से जिजेर गोदमो था बात सही कि नहीं? मज कुछ यूत एहतमाम करा। मैं असल में कोई एक और बात समझाने जा रहा हूं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो एक इबादत है, मिसवाक करना, मुंह साफ रखना एक इबादत है। और नमाज के लिए लाजिम है कि जब हम नमाज के लिए जाएं तो हम मुंह साफ करें, नाक साफ करें, चेहरा धोएं, बाजू धोएं, पैर साफ करें, मसा करें। ये एक तरीका रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। लेकिन अगर इस वजह की सेहत का इसके साथ ताल्लुक है, कम खाना, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम गश खुन, ज्यादा गश खुन, कम खाने में हिकमत है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कम खाने में दानाई है, और कम खनस मज सेहत सही रोजान। एक साथ मे याद कि कोई बात से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सुश्ती में सोजान अख माछ, बे सोजान अख तबीब अख सोजान, बे सोजान माछ अमिस गिफ्ट। सह माछ रटान, तबीबस करान रखसत न नेर वापस, चाय में जरूरत। मैंने कहीं पर पढ़ा है, पूरा याद नहीं किस बादशाह ने वो भेजा था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफा। क्या में अम जरूरत अख छुस न बोच लगन ब्रो खेवान, बेचुस न बोच खुद ज्यादा खेवान की, यानी मैं कम खाता हूं और भूख से पहले नहीं खाता, भूख से पहले नहीं खाता। अमुक ताल्लुक सेहत से, इसका ताल्लुक सेहत से। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं यम सातन इशा नमाज पढ़ जल्दी सो जाओ, सेहत के लिए दुरुस्त है। सुबह तहज्जुद वक्त उठो, तहज्जुद के वक्त उठो, सब सुबह सवेरे उठना, सवेरे सोना, कम खाना, मिसवाक करना, इन सब चीजों का ताल्लुक हमारी सेहत के साथ है। इन सब चीजों का ताल्लुक हमारी सेहत के साथ है तो हमारे लिए इबादत। मैं वो बात नहीं कह रहा हूँ, इन चीज़ानी खतर इबादत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सुन्नत हमारे लिए जारी किए हैं वो अलग बात है, लेकिन इसका ताल्लुक सेहत के साथ है। वो जो कहता अहमियत सेहत, इसकी कदर करो। और कदर के साथ साथ ये याद रखना चाहिए कि यम सातन इंसान माज जाव, माज जन पते बेमार अटैक गसान, माज जन पते तवे ना डॉक्टर सो वैक्सीन करान, ड्रॉप्स त्रावान, ये वो तो उन बीमारियों से बचने के लिए। लेकिन इंसान हर वक्त खतरे में है, हर वक्त खतरे में है। कब इसकी सेहत बिगड़ जाए, कब खुदा न खास्ता इसको ऐसा मर्ज लग जाए कि सारी जिंदगी इसे दवा खाना पड़ती है। शुगर, थायराइड, बीपी, कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जो आजकल नहीं है हमारे अंदर, सारे किसी को पता नहीं होता है। मामूली दाग कर बहस बीपीएस पे वो दवा क्यों, मैं आज को अब मुझे शुगर की दवाई लेनी पड़ती है, सारी जिंदगी उसे दवाई खानी है। किस चीज पर एतबार है? में सेहत पर। ना किसी की सेहत रहने वाली है और न ही वक्त रहने वाला है। तो मैंने टाइटो युस ये सेहत ये गस गनीमत जानन, ये गस, और इस पर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। शुक्र किस पर करो? तो कैसे शुक्र करेंगे?
شکر الحمدللہ میں بیماری کی بس ٹھیک نہ، یہ شکر نہیں ہے. یہ تو شکر کے الفاظ آپ نے پڑھے ہیں. شکر یہ ہے کہ آپ صحت مند ہیں، آپ اپنی مساجد کو آباد کریں. مساجد سے رخصت صرف ان کو ہے جو معذور ہیں. معذور کسے کہتے ہیں؟ یمس کا وجہ حائل آس کہ یہ ہوں مسجد یت کی. وجوہات بہت ساری ہو سکتی ہے. بیمار کے لیے گھر میں نماز پڑھنی تھی، بیمار یہ پڑھے گھر نماز. صحت مند کے لیے تو مسجد تھی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تاکید بھی فرمائی ہے. ایک حدیث میں نے پڑھا کہ ایک عامہ کو کہا کہ رج تھاف کرت گئی لیکن مسجد میں ہی نماز پڑھنی ہے. ون تو یم سات اس صحت مند تندرست مسجد چھ گژھان، یہ گوا شکر کرو کہ یہ گو کفر کرو. یہ تو شکر نہیں ہوا. شکر گیا یہ کہ یس میں خدا تعالیٰ نے یہ صحت دتا امیک کرہا بہ صحیح استعمال. اس کا میں صحیح استعمال کرتا. صحیح استعمال گو یہ کہ آپ مسجد میں حی علی الصلاۃ ہوتی ژٕ تراوہک سارے کامہِ پتھر دوا دوا یِہَکھ مسجد شریفس مز کیازِ ژےٚ ٲسی امہِ کتھِ ہُنٛد احساس کہ شاید کیا پتہ خبر پگہ ما آسہِ مےٚ ویٖل چیئرس پٮ۪ٹھ پکُن تہٕ تمہِ ساتہٕ ہیٚکہٕ نہٕ بہٕ مسجد گٔژھِتھ. آج تو مجھے صحت ہے، آج میں تندرست ہوں، میں جا سکتا ہوں، میں جاؤں. اور اس زمانے کو اچھے کام میں لگاؤ، اس کا صحیح استعمال کرو. بہن پنن جوان میں بار بار کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا کہ میرا کام تو یہی ہے. بہت حیران گژھان یم سات چھس بہ وچھان میٲنِس نٔمِس جوانس کِتھ پٲٹھۍ یوٗت ٹایم وتہِ پٮ۪ٹھ بیہنس، یہ چھُ گٲنٹن آسان وتہِ پٮ۪ٹھ بہتھ، اپنا وقت برباد کر رہے ہیں. اس جوانی کو کسی کام میں لگاؤ، کسی اچھے کام میں لگاؤ یم سۭتۍ انسانیتس فائدہ وات، یم سۭتۍ چون آخرت بن، یم سۭتۍ چون دنیا تہ بہتر بن، یم سۭتۍ چون آخرت تہ بہتر. نہیں کرتے ہیں ایسا. بلکہ صحت ہے اچھن ہز نعمت خدا تعالیٰ دسمت. ان سے قرآن پڑھیں. بہ کر یہ گستاخی کہ مے برٹ کن بزرگ، لیکن بہ اگر بہ ون تل صبح کم کم پور قرآنس اخ رکو شاید کیا پتہ کیا کھانا اتھا وتھا تھوٚد. یم آس خدا تعالیٰ عظیم نعمت دسمت، اس نعمت کا حق ادا کرنا تھا. میں نے یہ قرآن پڑھنا تھا، اسے سمجھنا تھا، اسے سیکھنا تھا، کیونکہ مجھے کار نبوت انجام دینا ہے. یہ گوس نا پتہ آسن تہ وۄنۍ چھُس 30 وُہُر ووتُس وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ تگان قرآن پرُن. خدا تعالیٰ توے فرما علم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبہم لذکر. وۄنۍ آو نا وقت، وۄنۍ آو نا سُہ وقت. سانٮ۪ن مساجدن منٛز چھِ اذان گژھان. ناراض گژھِو نہٕ میانیو ٹاٹھیو کہ ییٚتہِ چھِ مؤذِن بِہِتھ، بہٕ چھُس کُنہِ ساتہٕ پران، سب مؤذن بیٹھے ہوئے ہیں. سانٮ۪ن مساجدن منٛز چھِ اذان گژھان. ؤنِو یقین سان ایمان سان صحیح چھا گژھان؟ ابھی ٹائم نہیں آیا کہ ہم اپنی اذان درست کریں. چند الفاظ ہیں، ان کو بھی ہم درست نہیں کر پا رہے ہیں. وہ کر ای سو وقت سن نماز گژھِ درست، کر ای سو وقت سن اذان گژھِ درست، کر ای سو وقت میں سمجھ میں پہ یاد کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے. زندگی کا مقصد کھانا پینا نہیں، کھیون چون زندہ روزنے خاطر. زندگی ہند مقصد کھیون چون، مقصد کچھ اور ہے. وما خلقت الجن والانس الا، یہ سارے مشد گومت، کسی کو یاد نہیں ہے. یہی وجہ نماز ہند معاملہ عید مساجد خالی ہیں. روزے کا معاملہ ہو اخ بہان بیاکھ بہان کرت ناز دول کھا بیانک چھ مکینت کی بہان. حج کرنک وقت وات، اس سال نہیں اگلے سال، اگلے سال نہیں اگلے سال، جب تک وقت قریب پہنچتا ہے یل روح چھ قبض گژھان توتان چھ آسان دپان ول وچھو ون چھ ٹائم. کون سا ٹائم ہے آپ کے پاس؟ کسی بھی معاملے میں، زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہم نے دین کو پس پشت ڈالا ہے. اس دھوکھس مز وجہ اس کس دھوکے میں؟ نہیں ابھی میں جوان ہوں، ابھی میرے پاس صحت ہے، مجھ میں جوان دپان میں اخ حقائق اخ میں یاد پیون. یہ کوئی بات سمجھنے کے لیے
یہ حقائق بہت مؤثر ثابت ہوتی ہیں کبھی دبا ایک ساتھ گو ایکس نفرس ملکل موت سے ملاقات ملکل موت سے ملاقات گژھِ یہ حقائق ہے کوئی ایک بات سمجھنے کے لیے وۄنۍ أمِس گوٚو أمِس سۭتۍ ملاقات دوٚپنَس ہے اگر جیل تہِ گژھُن آسہِ مگر کوٹ چھُ گۄڈٕ کران سمن سُہ چھُ نوٹس کڑان گۄڈٕ چھُ پُلیٖس سوزان پتہٕ چھِ گرفتٲری گژھان پتہٕ چھِ عدالت لگان ژٕ چھُکھ یکدمٕے یِوان پرژھٲنی چھُکھ نہٕ دوٚپُس نہ تیٖژاہ نوٹسہٕ چھُنہٕ کٕہٕنۍ کڑان ییٖژاہ نوٹسہٕ بہٕ کڑان چھُس لیکن آپ نے میری نوٹس کبھی پڑھی نہیں یہ چھُنہ نوٹس ژٕ اوسُکھ جوان پکان یکدمٕے دپان مےٚ حظ کۄٹھٮ۪ن آز دگ آز نہٕ ہٮ۪کان ؤتھِتھ بِہِتھ یہ نوٹس نہیں تھی کیا یہ نوٹس اخ چانہ خاطر کہ زندگی کا ایک نصف حصہ ختم ہو چکا ہے ابھی تھوڑا ٹائم باقی ہے یہ نا نوٹس یہ ایک نوٹس تھی ژٕ پیوُکھ بیمار وہ ایک نوٹس تھی آپ کسی حادثے میں بال بال بچ گئے کسی حادثے میں بال بال بچ گئے وہ ایک نوٹس تھی آپ کے چہرے کے بال سفید ہو گئے آپ کے سر کے بال سفید ہو گئے وہ ایک نوٹس تھی وہ آخری نوٹس ہوتی ہے لیکن آپ نے کچھ نوٹس نہیں کیا باس نہ الٹا میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا تھا کہ میں آنے والا ہوں باس بروٹے سے جب آپ ریٹائر ہوئے تھے وہ بھی ایک نوٹس تھی وہ ایک نوٹس تھی آپ کے بچے تھے جب بچوں کے بچے ہوئے وہ نوٹس تھی وظائف میں شرن ہند شر پتہ نہیں آپ کون سا لمحہ ہے کہ مجھے اس دنیا سے چلے جانا ہے غفلتس مز جو تامت یہ شاہ اس کھسان اس غفلتس مز توے رسول برک صلی اللہ علیہ وسلم یہ خدا تعالیٰ فرماوان وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ دوڑ کے آ جاؤ اللہ تعالیٰ کی مغفرت کی طرف دوڑ کے آ جاؤ جنت کی طرف دوڑ کے آ جاؤ جسے میں نے بنایا ہے صرف کن کے لیے متقین کے لیے اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والوں کے لیے پرہیزگاروں کے لیے دوڑ کے آ جاؤ آچھن پرارنا سا مینو ٹاٹیو کی غفلت ہوئی ہے تو بیدار بھی ہونا ہے غافل ہم تھے بیدار بھی تو ہم ہی نے ہونا ہے میں گو ہارٹ اٹیک مسا بچاس بچا لیکن نوٹس تو مل گئی نا نوٹس تو مل گئی وہاں اسی بیاک ٹاس یعنی وول کسی کو پتہ نہیں چلے کہ دمان باب موز کت کران آج کیا میری کت کران اس کو پہلے ہی پتا تھا یہ مود نہ اچانک اسے پہلے ہی بتایا جا چکا تھا کہ آپ کو اب چلنا ہے کت انتظار انتظار تک چیز کرنے یہ گھس یاد تھا بہ پرس تھی کت چیز انتظار کرنا جس کا یقین ہو کہ ہونے والا ہے اس کا انتظار کیا جا سکتا ہے اگر مجھے یقین ہو کہ بارش ہونے والی ہے بکرس انتظار میں اس کا انتظار کروں گا کہ بڑی بارش ہونے والی ہے اب میں انتظار میں ہوں نوکری ملنے والی ہے میں اس کے انتظار میں ہوں موت کا کسی کو پتا ہے تو جس چیز کے بارے میں آپ کو پتا ہی نہیں ہے یہ کب آنے والی ہے تو اس کا بھی انتظار کرنا ہے کیا آتشہ انتظار کرو یہ ابلیس کا سب سے بڑا دھوکہ ہے ابلیس کا سب سے بڑا دھوکہ ہے کہ میں بھی جوان ہوں میں صحت مند ہوں بل وچھو پت خدا تعالیٰ یہ ہدایت کر کب کرے گی ہدایت کر خدا تعالیٰ تیلی یہ چینس دلس مز ہدایت طلب تھی ہدایت طلب گژھِ رسول برک صلی اللہ نعمتان مبغون فیہما کثیر من الناس لوگ بہت زیادہ دھوکے میں رہتے ہیں کس چیز کے معاملے میں صحت کے معاملے میں دھوکس مز چھو غلط خیالس مز چھو صحت والفراغ اور وقت کے بارے میں دھوکے میں ہیں آپ ہر نقصان کی تلافی ہوتی ہے بوستمت عرض کرن ہر نقصان کی تلافی ہو سکتی ہے لیکن اگر وقت ضائع ہو اس کی کوئی تلافی نہیں اگر یہ مالس کمی بچاو امید چھ نئی وری بچ سٹھا یہ ہن تہ بچ نو ہن تہ بچ اگر یہ کارس کمی نفع آو امید چھ نئی وری یوت نفع کہ یہ بھرپائی تہ گژھِ تتھی مز اس کی ہے اگر یہ مارکس کم آئی امید چھ نئی وری تیت مارکس کی یہ تہ گژھِ بھرپائی لیکن مجھے بتاؤ جو وقت ضائع ہوا میرے سامنے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں ایجوکیٹڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت ضائع گو اس کی تلافی کیسے ہو سکتی ہے زندگی تمہاری 70 سال کی تھی 30 سال آپ نے ضائع کر دیے
वो कुछ दिए हम 3 वरी से बे अपने हर एक लम्हे की कदर करना है, हमने एक एक लम्हे की कदर करना है। तो सूरतुल असर आसो तो सारी याद छो वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर। खुदा ताला ज़माने की कसम खा के बोलता है इन्नल इंसान लफी खुसर, है इंसान आज खसार उसमें, इसके पास कुछ है ही नहीं, ये खसारे में है, बेचारा पिघल रहा है, बर्फ की तरह पिघल रहा है, शम्मा की तरह पिघल रहा है, ये खसारे में। खसार को कम गसुन, खसार का वन खसार क्या से मे बचा 50,000 आज बचा 40,000, मतलब कम हुआ, इसी को खसारा कहते हैं। जिंदगी यम सात बजास मे खुदा ताला थमित 7 वरी लिखित, मुझे तो पता नहीं है लेकिन मान लो 70 साल, लेकिन युथी बजास एक एक दिन गुजारता हूं मैं, एक एक दिन कम हो जाता है। इन्नल इंसान लफी खुसर, ये तो खसारे में है। बस सिर्फ अगर आपको बचाने वाली है कोई इस खसारे से, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। ये तो यही 2 चीजें आ गई इसमें, अपनी जवानी, अपनी सेहत, अपनी फुर्सत जो अल्लाह ताला ने आपको दिया है, इसको सही काम में लगा, इसको सही काम में लगा तो आपकी जिंदगी खसारे में कैश तेली खसारस मज, क्योंकि फानी जिंदगी जो है ये लज तथ काम मज, ये लज तथ काम मज यम चाय अबदी जिंदगी रोशन बनो, यम चाय कबर रोशन बनो, यम चोर आखिरत बेहतर बनो। वो यही 4 चीजें हैं, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। ईमान से रहो, जिंदा रहना है तो ईमान पे रहो, अल्लाह ताला का ईमान हमने होना चाहिए। मैं इसकी ज्यादा तफसीर इस वक्त नहीं करूंगा, इंशाअल्लाह कभी। व अमिलुस सालिहात, और यूता चाहिए वक्त, फुर्सत, जवानी, सेहत, अच्छे जो कुछ भी अल्लाह ताला ने अता किया है, व अमिलुस सालिहात, इसमें इससे अच्छे काम किया करो, अच्छे काम किया करो। ये इंसान हिसाब लगे दप खुदाई तालस खुदाई मे सोच तो वापस, बस सिर्फ पढ़ा बह ज़रक़ नमाज, पत एम हा योर। ये 2 रकत पढ़ने की फुर्सत अब नहीं मिलेगी उसे, वो मौका उसे नहीं दिया जाएगा, वो मौका अब है, अब है। ये कि जन वो मोन मुक्तदी घर प्रारान दपा वन नबिस क्या वन तान पत पहन गो। जैसे मैंने कहा था इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुम्मति फसअव इला ज़िक्रिल्लाह, मैंने तो नहीं कहा था, ये परवरदिगार का हुक्म था, रब्बे ज़ुल जलाल का हुक्म था। अदबे दुयम अजान गस फिर चले जाएंगे। करान क्या है, तकिया सद डखस बिहित, मोबाइल फ्योर बोन करने से अपना टाइम बर्बाद, वत पे बिहित पन टाइम बर्बाद। इन्नल इंसान लफी खुसर, यही चीज़, यही इंसान खसारे में है जो जिंदगी को किसी काम में नहीं लगाता। अपनी दुनिया बनाने के लिए या अपनी आखिरत बनाने के लिए, दोनों में अपना सर्फ करो टाइम। वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र, और हक का साथ दे दो। हकच कत जो वन, पुज जो वन, ती जो वन, ये खुदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो। इसमें अगर आपको कोई तकलीफ भी पहुंचे तो सब्र करो। अगर यसान छू कि सन ये जिंदगी खसारस मज पिघलान रथा रथा, अमुक गोस बुथ का फायदे मिलो, आगे इसका कोई फायदा हमें मिलना चाहिए, वो इसी सूरत में मिलेगा। बकर आखिरस पे बई एमे इसमें आयत तही ब्रोटकन बयान कर सूरह हदीद अलम यानि लिल्लज़ीना आमनु अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह व मा नज़्ज़ल मिनल हक़। मैंने टाठो 30 वोर जवान, 40 वोर जवान, 60 वोर बुजुर्ग, 70 वोर बुजुर्ग, क्या वही तो आव ना सो वक्त कि बनक मस्जिद हूँ नमाज। अब कब आएगा वो वक्त, वहाँ का रही सो वक्त। ये हदीस या ये कुरान की आयत ये से दिल सान पढ़ो ना, दिल सान पढ़ो, ये आखिरत की याद दिलाती है, ये आखिरत याद पढ़ो, ये मौत को याद दिलाती है, ये हशर को याद दिलाती है, ये कब्र को याद दिलाती है। पर ऐसा तमो कनो बोजन, ऐसा तमो कनो बोजन, अस गस कत लगन सिर्फ बस खतर अत, अस गस कत लगन कंस लड़ने खतर अत, अस गसो कत बोजन सिर्फ वो ना सो किसी को हराने के लिए। जैसे कहूँगा मैं, हम पढ़ेंगे तो किसी को हराने के लिए, हम सीखेंगे तो किसी को हराने के लिए, किसी को दबाने के लिए। न मैंने टाठो खुदा ताला वना कि वही तो आव ना टाइम कि बदला पन पान
ابھی تک میں مسجد کا نمازی نہیں تھا، اب بنو۔ ہر جانے والی میت ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ علم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبہم لذکر اللہ۔ ییٚلہِ تہِ کانٛہہ مران چھُ، ییٚلہِ کانٛہہ نِم دُنیا نیران چھُ، یہِ چھُ اَسہِ یی وَنان، سُہ چھُ نیران ما اَسہِ چھِ وَنان وۄنۍ آنا ٹایم، ہے پھٹتا ہوا ٹائم ووت، تیری زندگی کے 30 سال گزر گئے، تیری زندگی کے 40 سال گزر گئے، 50 سال گزر گئے، 70 سال گزر گئے، بلکہ مرنس قریب تہِ چھُ آسان مگر وۄنۍ چھنہٕ مسجد ہٕنٛز وَتھ پتہ۔ بہٕ پرہا اَتہِ مسجد منٛز نٮ۪ماز، اَتہِ چھُ فتنہ آسان، بہٕ گژھٕ ہا مسجد منٛز، مےٚ کتہِ یی اَتہِ نٮ۪ماز، بہٕ گژھٕ ہا مسجد منٛز، اَتہِ چھُ ہُہ چیٖز، بہٕ گژھٕ ہا مسجد منٛز، اَتہِ چھِ یہِ چیٖز، کوئی نہ کوئی بہانہ لے کر میں اس مسجد سے دور رہتا ہوں۔ یوٚتامَتھ چٲنۍ زندگی خۄداے تعالیٰ روح چون قبض کرِ، ژٕ آس أتھۍ انتظارس منٛز۔ اللہ تعالیٰ بچٲیِن۔ اللہ تعالیٰ کُن کرو دعا کہ خۄداے سٲنۍ غفلت کر دوٗر، اَسہِ ہاو رٕژرٕچ وَتھ، اَسہِ ہاو دیٖنٕچ وَتھ، اَسہِ ہاو اِسلامٕچ وَتھ، اَسہِ ہاو توحیٖدٕچ وَتھ، اَسہِ ہاو عبادتٕچ وَتھ، اَسہِ دِ پنٛنِس تہٕ پنٛنِس نبی سُنٛد فرمان بردار روزنُک توفیٖق۔ یِم مُشکلات اَسہِ درپیش خۄدایَس منٛز، خۄداے سٲنۍ مُشکلات کر دوٗر۔ یِمن مُشکلاتن منٛز وٕنکٮ۪سن ملت اِسلامیہ چھِ درپیش، خۄدایَس ملت اِسلامیہ کڑُن یِمو مُشکلاتو منٛز، یِمن مُشکلاتن منٛز وٕنکٮ۪نس أکِس فلسطیٖنُک مُسلمان چھُ، خۄداے تعالیٰ ہس کُنو دعا، خۄداے یِم تہِ کرتکھ وۄنۍ یِم ظُلمہٕ نِش آزاد، یِم تہِ کرتکھ وۄنۍ یِم مُصیٖبت نِش آزاد، یِمن تہِ ہاو تہٕ وۄنۍ اِسلامُک بہار، اَسہِ سارنٕے مُسلمانن ہاو اِسلامُک بہار عالمی دُنیاہس منٛز یتھ جایہِ تہِ مُسلمان پریشان چھُ، خۄداے سانہِ پریشٲنی کر دوٗر۔ یِم اَسہِ منٛز پریشان حال تِہنٛز پریشٲنی کٔرِنۍ دوٗر، یِم اَسہِ منٛز حاجت منٛز تِہنٛدۍ حاجت کٔرِنۍ خۄداے تعالیٰ پوٗرٕ، یِم اَسہِ منٛز بے روزگار تِمن سوٗزِنۍ حلال روزگار، بے اولادن سوٗزِنۍ اولادِ صالحہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد